قاری سیف الرحمن عاصم آف دبئی آئے اور تلاوت قرآن پاک سے دلوں کو منور فرمائے. محترم جناب قاری سیف الرحمن عاصم آف دبئی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء آپ کے سامنے
دعوتِ کلامِ پاک پیش کر رہے تھے محترم جناب قاری سیف الرحمان العاصم آصف بھائی اب میں تلاوتِ کلامِ پاک کے لیے دعوتِ سخن دیتا ہوں محترم جناب قاری عزیز فاروقی صاحب متعلم جامعہ فقیہ قاری عزیز فاروقی صاحب Thank you.